السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال النبي صلى الله عليه وسلم ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات قالوا بلى يا رسول الله قال إصباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة ذلكم الرباط رواه مسلم. ناظرین, آج کے اس نششت میں آپ سب کا استقبال ہے. آج کی اس نششت کا موضوع ہے مسجدوں کی طرف چل کر جانے کی فضیلت اور اس کا ثواب. اس سے پہلے نششت میں ہم نے مسجد کے آداب کے تعلق سے, صفائی اور ستھرائی کے تعلق سے, اور مسجدوں میں کیا کیا چیزیں منع ہیں, ان چیزوں کو ہم نے تفصیل سے سنا تھا. آج کے اس درس میں انشاءاللہ مسجد کی طرف چل کر جانا کتنا ثواب اور کتنا درجہ اس کا ہے, کتنی بھلائی اور نیکی اس کام میں ہے, اگر انسان کو معلوم ہو جائے تو انسان کثرت سے مسجدوں کی طرف قدم اٹھائے گا اور دور رہنے میں اپنے آپ کو فخر محسوس کرے گا. اگر وہ اس طرح عادی بن جاتا ہے مسجدوں کی طرف جانے پر, تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ مسجد جو اللہ کا گھر ہے اور نماز کے لیے سارے مسلمان اللہ کو یاد کرنے کے لیے پانچ وقت اکٹھا ہوتے ہیں اور ہم سب اکٹھا ہوتے ہیں جاتے ہیں, تو جو ہم جاتے ہیں اس جانے میں کیا فضیلت اور کیا اللہ تعالیٰ نے ثواب رکھا ہے. کبھی کبھی انسان نیکی کرتا ہے لیکن اس نیکی پر اجر اس کو معلوم نہیں ہوتا کہ میں یہ کام کر رہا ہوں اس پہ کتنا اجر ہے, میں یہ بھلائی کر رہا ہوں مجھے کیا ملے گا. تو انسان کو نیکی اور اجر نہیں معلوم ہوتی ہے, اس لیے اس کے اندر سستی پیدا ہوتی ہے, عادت بن چکی ہے اس لیے چلا جاتا ہے, لیکن اس کو معلوم نہیں ہوتا کہ مجھے مل کتنا رہا ہے اور کتنا درجہ اللہ نے رکھا ہے. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مسجدوں کی طرف چل کر جانے میں اس کے اندر کتنی فضیلت, کتنی نیکی, کتنا ثواب رکھا ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے. سب سے پہلی بات یہ کہ مسجد کی طرف قدم اٹھا کر جانا, چل کر جانا, اس سے ایک آدمی کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور درجے بلند ہوتے ہیں. یہ معمولی بات نہیں, بہت بڑی چیز ہے. ایک آدمی کی خطائیں معاف ہو جائیں اور اس کے درجے بلند ہوں, کتنی فضیلت والا عمل. آپ فرماتے ہیں صحیح مسلم کی حدیث, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا ادلکم, کیا میں تم کو بتاؤں نا, کیا بتاؤں, الا ما یمحو اللہ به الخطایا, جس سے خطائیں مٹا دی جاتی ہیں, وَيَرْفَعُ بِهِ الدَّرَجَاتِ, اور درجات
بلند کر دیے جاتے ہیں کیا میں تم کو ایسا عمل نہ بتلاؤں جس سے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں درجے بلند کر دیے جاتے ہیں اس کے بعد صحابہ نے کہا قالوا بلا یا رسول اللہ اللہ کے نبی اے اللہ کے رسول ضرور بتائیے کیوں نہیں بتائیں گے آپ یعنی صحابہ تو ہمیشہ نیکیوں کے طلب کرنے والے چاہنے والے اور ہمیشہ نیکیوں کا شوق نیکی کا جذبہ ان کے اندر تھا فوراً کیا کہا بلا یا رسول اللہ ہاں کیوں نہیں اے اللہ کے نبی بتائیے آپ آپ نے تین بات فرمائی اسباغ الوضوء علی المکاری نمبر ایک تکلیفوں کے باوجود ناپسندیدگی کے باوجود کراہت کے باوجود کامل وضو کرنا نمبر ایک کامل مکمل وضو کرنا دل نہیں چاہ رہا ہے ٹھنڈک کا موسم ہے اس کے باوجود دل کے ناپسندیدگی کے باوجود کامل وضو کرنا ایک چیز جس سے گناہ مٹتے ہیں درجے بلند ہوتے ہیں وَكَثْرَةُ الْخُطَى إِلَى الْمَسَاجِدِ دوسری چیز آپ فرماتے ہیں مسجدوں کی طرف چل کر جانا کثرت سے قدم اٹھانا کثرت سے مسجدوں کی طرف قدم اٹھانا اس سے بھی انسان کے گناہ مٹتے ہیں درجے بلند ہوتے ہیں وَإِنْتَظَارُ الصَّلَاةِ بَعْدَ الصَّلَاةِ نمبر تین ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا بھول نہ جانا فکر لگی ہے کہ ابھی نماز پڑھنا ہے ایک نماز ختم ہو گئی دوسری نماز کی فکر دوسری نماز کا انتظار لگا ہوا ہے